شعر میں پڑھ رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ اے یار غار اب ذرا انگلی ہٹائیے، کہ اے یار غار اب ہٹائے، کب سے تڑپ رہا ہوں میں دیدار کے لیے، کب سے تڑپ رہا ہوں میں دیدار کے لیے، آنسو بہا رہے ہیں گنہگار کے لیے۔ ایک اور اچھا شعر، یہ بھی میں تاریخ کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائے کہ ٹہنی نبی نے دیکھے صحابی سے یہ کہا، ٹہنی نبی نے دیکھے صحابی سے یہ کہا، حج ٹہنی نبی نے دیکھے صحابی سے یہ کہا، کہ ٹہنی نبی نے کافی یہی ہے گردن کفار کے لیے، ایک اور اچھا شعر اب یہاں سے میں پڑھ رہا ہوں، سماعت فرمائے آنسو بہا رہے ہیں گنہگار کے لیے، فتح بھائی یہی کلام میں کچھ دن پہلے ربیع اول شریف کے موقع پر صاحب بھائی تھے وہاں، میں بارون بازار کے آگے کوئی گاؤں ہے وہ ذہن سے نکل رہا ہے، وہاں میں پڑھا تھا، لوگوں نے ایک اچھا ماحول دیا تھا، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ شعر یا تو میں صحیح نہیں پڑھ پا رہا ہوں یا پھر ان کو بھی صحیح سمجھ میں نہیں آ رہا، اب دونوں میں سے کوئی ایک ہوگا، بس صرف آپ بولیں، آپ سے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ مجھے پیسہ دیں، ایسا نہیں، بس صرف آپ محبت کے ساتھ سبحان اللہ ماشاء اللہ بولیں، وہی ہمارے لیے کامیابی کی ضمانت ہوگی۔ شعر سنیں، بہت اچھا شعر، میں علماء کرام کے قدموں کا بوسہ لیتے ہوئے ایک اچھا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں آنسو بہا رہے ہیں گنہگار کے لیے، کہ شہر رسول پاک کی مٹی اے دوستوں، کہتے پیچھے والے بھی وہ ایک دم خاموشی ہیں، وہ لوگ سوچتے ہیں کہ آگے والے جب بولنے تو ہمارا بولنا کیا ہے، اسی میں چل جائیں گے، ہے نا، پورا مجمع دونوں ہاتھوں فضا میں لڑا کر کہہ دیں یا رسول اللہ، کہ شہر رسول پاک کی مٹی اے دوستوں، شہر رسول پاک کی مٹی اے دوستوں، کہ شہر رسول اے دوستوں، خاکی شفا ہے ہر کسی بیمار کے لیے، خاکی شفا ہے ہر کسی بیمار کے لیے، نعرے تکبیر نعرے رسالت رحمت عالم کانفرنس، نعرے تکبیر،
نعرہ رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. آنسو بہا رہے ہیں گنہگار کے لیے. اب مجھے ایک دیوانہ چاہیے. اب اس طرح کام نہیں چلے گا, اب آپ سے بلوانا ہی پڑے گا. اب نبی کا جو وفادار ہوگا مجمع سے, تین نعرہ مجھے چاہیے, ایک آگے ایک بیچ سے ایک پیچھے سے, ایک شعر. بھیا ابھی رک جائیے, تھوڑا بلوائیں, ویسے کام نہیں چلے, اب بلوانا ہی پڑے گا. یہ پہلے لگا ہے لیکن میں شعر پڑھوں گا اس کے بعد, کیونکہ یہ نعرہ ان کا تو خیر جائز بھی ہے. صحیح کیے بڑے بھائی لگا دیے. پاک پروردگار عالم سے دعا ہے کہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. شعر میں پڑھ رہا ہوں, سماعت فرمائے. کہ بکری سے شیر نے کہا بے خوف تم رہو. بہت اچھا اچھا شعر میں پڑھ رہا ہوں. اس ملے کے جانے کے بعد پھر یہ سب شعر آپ کو ملیں گے نہیں. کہ بکری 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 کہ بکری سے شیر نے کہا بے خوف تم رہو. کہ بکری سے شیر نے شیر نے کہا بے خوف تم رہو. میں آیا میں آیا میں آیا ہوں رسول کے دیدار کے لیے. میں آیا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کوس کا دامن, فاتح کا دامن, علی کا دامن, مطلق کے اعلی حضرت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ ارے واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہا رہے ہیں گنہگار کے لیے کہ بکرے سے شیر نے سبحان اللہ سبحان اللہ. جنازے کے بعد ہی بولیں گے, ایسا نہیں. کہہ دے پورا مجمع مچل کر سبحان اللہ. کہ بکرے سے شیر نے شیر نے شیر نے بکرے سے شیر نے کہا بے خوف تم رہو. میں آیا میں آیا ہوں رسول کے دیدار کے لیے. آنسو بہا رہے ہیں گنہگار کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہ میں دیکھنا چاہتا ہوں اعلیٰ حضرت کے وفادار. اب اعلیٰ حضرت کو چاہتے ہوں گے وہی سبحان اللہ بولے گا. ایک شعر میں پڑھ رہا ہوں, سماعت فرمائے. کہ خوشبو سے تر زباں ہے چمن کے گلاب کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. خوشبو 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 کہ خوشبو سے تر زباں ہے چمن کے گلاب کی. کہ خوشبو سے تر زباں ہے خوشبو سے تر زباں ہے چمن کے گلاب کے. احمد احمد رضا کی نعتیا اشعار کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ سبحان اللہ. واہ بہت اچھے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. رسول اللہ
یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ دوزخ کی آگ بولی جلائی گئی ہوں میں دوزخ کی آگ بولی جلائی گئی ہوں میں ہر دوزخ کی آگ بولی جلائی گئی ہوں میں پیارے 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 نبی کے دشمنوں غدار کے لیے پیارے نبی کے دشمنوں غدار کے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ آخری بند میں پڑھ رہا ہوں سماعت فرمائیں جس شعر سے یہ کلام تیار ہوا ہے وہ شعر میں پڑھ رہا ہوں سماعت فرمائیں کہ الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان گانے الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان گانے ارے الٹی ہی چال چلتے